मुफ्ती मुर्तजा कासमी साहब के बयान सुनने के लिए मुफ्ती मुर्तजा सहारनपुरी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इन युकज़्ज़िबूका फ़क़द कज़्ज़बल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम सुम्मा जाअतहुम रुसुलुहुम बिलबय्यिनाति व बिज़्ज़ुबुरि व बिलकिताबिल मुनीर सुम्मा अख़ज़्तुल्लज़ीना कफ़रू फ़कैफ़ कान नकीर। अलम तर अन्न अल्लाह अंज़ल मिनस समाइ माअ फ़अख़रजना बिही समरातिन मुख़्तलिफ़न अल्वानुहा व मिनल जिबालि जुददुन बीदुन व हुमुरुन मुख़्तलिफ़ुन अल्वानुहा व ग़राबीबु सूद व मिनन नासि वद्दवाब्बि वल अनआमि मुख़्तलिफ़ुन अल्वानुहु कज़ालिक इन्नमा यख़्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा इन्नल्लाह अज़ीज़ुन गफ़ूर। सदक़ल्लाहु व मौलानल अलियुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत ही रहम वाला है। और ए पैगंबर, अगर आपको ये झुटलाए तो ये झुटला चुके हैं, तो झुटला चुके हैं इनसे पहले जो लोग गुजरे हैं। उनके पास पहुंचे थे उनके रसूल वाज़े दलाइल लेकर और सहीफे लेकर और रोशन किताबें लेकर। फिर मैंने पकड़ा उन लोगों को फिर मैंने पकड़ा मुनकिर लोगों को। फिर कैसा हुआ मेरा इनकार। क्या आपने नहीं देखा, बेशक अल्लाह तबारक व तआला ने उतारा है आसमान से पानी को, फिर हमने निकाले उससे मेवे तरह तरह के रंग के, और पहाड़ों में घाटियां हैं सफेद और सुर्ख, तरह तरह उनके रंग हैं। और बाज बहुत गहरे काले हैं, सियाह है। और लोगों में से और कीड़ों में से, और लोगों में और कीड़ों में और चौपाओं में कितने ही रंग है। इसी तरह अल्लाह से डरते हैं, बेशक सिर्फ अल्लाह से डरते हैं उसके बंदों में जिनको समझ है। तहकीक अल्लाह जबरदस्त है, बख्शने वाला है। कुरान मुक़द्दस की आप हजरात सूरह फातिर सुन रहे हैं, और सूरह फातिर की आयत नंबर 25 से लेकर के आप हजरात के सामने 28 तक चंद आयात आप हजरात के सामने तिलावत की गई है। आज के सबक में ये बात इरशाद फरमाई, जब वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम को, आपकी तबलीग को, आपकी तौहीद को जब उन लोगों ने झुटलाया, कुछ ने माना और कुछ ने, अक्सरों ने इनकार किया, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत यूं कहना चाहते हैं कि आप गम ना करें। आपको तसल्ली दी जा रही है इन आयतों में कि आपसे पहले भी जो पैगंबर दुनिया में आए हैं उनकी उम्मतों ने उन्हें झुटलाया है। किसी ने झूठा कहा है, किसी ने मजनू कहा है, किसी ने दीवाना कहा है। तो अगर आपको ये लोग झुटला रहे हैं तो इनकी आदत है। आप अपने काम करते जाइए, आप अपने आगे बढ़ते जाइए, लोगों को समझाइए। जिनको हिदायत में देता रहूंगा वो आपके दामन में आता रहेगा, जिनको हिदायत नहीं मिलेगी वो आपके दुश्मन बनता रहेगा।
اور उनके पैगंबर भी उनके पास वाज़े दलाइल, सहीफे, रोशन किताबें अल्लाह की तरफ से लेकर आए हैं, मौजिजे लेकर आए हैं। बाज पैगंबरों को सहीफे दिए गए, बाज पैगंबरों को किताबें मिली है, और बाज पैगंबरों को खाली सिर्फ मौजिजे दिए गए हैं। वो मौजिजे उनकी नबूवत की निशानी थी, वो सहीफे उनकी नबूवत की निशानी और दलील थी, वो रोशन किताबें उनकी नबूवत और उनके रसूल होने की दलील थी। इसी तरीके से आपको भी किताब दी गई है, आपको मौजिजे दिए गए हैं। आप बताइए, इनको समझाइए कि मेरे पास जो पिछले पैगंबरों के पास जो कुछ आया है, वो पैगंबर माने गए हैं, मेरे पास भी वही कुछ है। वही अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुझे भी किताब दी है, मुझे भी मौजिजे दिए हैं। अगर तुम मेरी नबूवत की दलील लेना चाहते हो तो कलाम पाक को देखो, ये मेरी दलील, मेरी नबूवत की गवाही दे रहा है कि ऐसा कलाम इतना मुनज्जम और इतना मुकम्मल और कामिल और अकमल कलाम आज तक किसी दुनिया में किसी इंसान ने बनाया ही नहीं, ना बना सकते हैं, ना आज तक बना है, ना बना रहा है कोई। ये तो अल्लाह की कुदरत और अल्लाह के कलिमात हैं जो तुम्हें सुनाए जा रहे हैं। ये पंखा बंद कर। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यूं कहा कि फिर मैंने उनको पकड़ा जब उन्होंने अपने पैगंबरों को झुटलाया, उनकी बातों को नहीं माना। तो ऐसी बात नहीं, मैं पकड़ता हूं, और मैंने जब पकड़ा उन्हें तो फिर तुम देखो उनका अंजाम कैसा हुआ, मेरा इनकार करना कैसा रहा। फिर यानी ऐसी सख्त पकड़ आई कि उनके माल, उनकी जायदाद, उनके खानदान, उनके जत्थे, उनकी जमात, कोई उनको बचा नहीं सके। अल्लाह की पकड़ से कोई उन्हें छुड़ा नहीं सके। तो अगर आज कोई कलाम पाक को झुटलाता है, कोई दीन की बात को झूठ कहता है, नहीं मानता है, और अल्लाह के कुरान को देखकर भी अल्लाह को नहीं मानता है, तो अल्लाह की पकड़ आती है। अल्लाह के अजाबात आते हैं, और अल्लाह के अजाबात फिर ऐसे आते हैं कि फिर कोई उससे बच नहीं सकता। पानी, अभी सैलाब चारों तरफ आया है, दुनिया की कोई ताकत, क्योंकि चांद पर पहुंच रही है आजकल लोगों की ताकतें, लेकिन वो ताकत एक पानी को नहीं रोक सकी जो चांद पर जा रहे हैं। अभी जो सुपर पावर बना हुआ था अमेरिका, वहां पर जो आग लगी है, उस आग को कई महीने लग गए बुझाने में, फिर भी नहीं बुझी। अपनी सारी ताकतें उन्होंने उसके ऊपर लगा दी, लेकिन उस आग को वो अपने बस में नहीं कर सके। तो अल्लाह की पकड़ ऐसी चीज है, उससे फिर कोई चीज जब वो पकड़ने पर आता है तो उससे कोई छुड़ा नहीं सकता है। उसी को कलाम पाक की 2 आयत में नकल किया जा रहा है। आयत नंबर 25 में सूरह फातिर की, और आयत नंबर 26 में फरमाया, वही युकज़्ज़िबूक, ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर ये लोग आपको झुटला रहे हैं, झूठा कह रहे हैं, फ़क़द कज़्ज़बल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम, आप अपने ज्यादा गम ना करें, ज्यादा परेशान ना हो, क्योंकि इनसे पहले लोग जो गुजरे हैं वो भी झुटला चुके हैं, वो भी अपने पैगंबरों को झुटला चुके हैं। आप अपने दिल को तसल्ली दीजिए। जिस तरीके से कोई किसी को कुछ कह रहा हो और उसकी आदत हो उस आदमी की, तो अगर वो किसी को कुछ कह रहा है, अच्छे आदमी को कोई बुरा कह रहा है और उसकी आदत है, तो लोग क्यों कह देते हैं बुरा ना मान, ये तो इसकी तो आदत ही ऐसी, आगे चले जाओ, आप ज्यादा बहस ना करो इसके साथ। तो उससे दिल को तसल्ली आती है कि इसकी तो आदत ही है। तो हमारे नबी को अल्लाह ताला अपने लाडले महबूब को यही कह रहे हैं, आप अपना काम करिए, आगे चलिए, इनके चक्कर में ना पड़े। इनको बात समझा दिया आपने, कह दिया, अब आगे चलिए। ये लोग झूठा कहेंगे, आपको कुछ भी कहेंगे, आप ज्यादा गम ना करें, ज्यादा फिक्रमंदी पड़ा करते, नहीं तो अपनी जान खराब हो जाएगी। जाअतहुम रुसुलुहुम बिल बय्यिनात, उन पैगंबरों को जिन्होंने इन्होंने झुटलाया है, वो खाली हाथ नहीं उनको भेजा गया। उनके पास मौजिजे थे, उनके पास सहीफे थे, उनके पास रोशन किताबें थी। हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इंजील मिली है, फिर भी उनकी उम्मतों ने उन्हें झूठा कहा है, यहां तक कि दुश्मन हो गई उनके लोग। हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ने लाठी को आसा बनना, सांप बना देना, ये उनको मौजिजा दिया, फिर तौरेत भी दी। उसके बावजूद उनकी उम्मतों ने उनको नहीं माना। कितने लोग इनकार करने वाले हुए कि तो मूसा जादूगर है, ये तो वो है, और मुकाबला भी कराया गया फिर जादूगरों से। तो झूठा कहा नहीं, हालांकि 2 चीजें उनको दिखाई गई, भाई मेरे पास अल्लाह की किताब भी है तौरेत की शक्ल में, और मेरे पास मौजिजा भी है। ये 2 मौजिजे दिखाए।
لیکن فرعون نے اور فرعون کے لوگوں نے یہی کہا آپ جادوگر ہیں, ہم تمہارا مقابلہ کریں گے. اور پھر مقابلہ ہوا اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جیت گئے, فرعون ہار گیا, مر گیا. انجام دیکھو پھر کیا ہوا. پیغمبر کو جھٹلایا انہوں نے, پیغمبر کے معجزے کو جھٹلایا. انجام یہ ہوا کہ پھر اس کو اسی دریا میں, جس دریا سے ایمان والوں کے لیے سڑکیں بنائی گئی, اسی سمندر کے اندر ان کو ڈبو دیا گیا. تو یہ اللہ رب العزت کی قدرتیں ہوتی ہیں, اللہ کے معجزے ہوتے ہیں. جاءتہم رسلہم بالبینات, ان کے پاس آئے ان کے رسول معجزے لے کر. بالبینات کے معنی ہے معجزے لے کر, واضح دلائل لے کر. وبالزبر, اور صحیفے لے کر. ان کے پاس صحیفے کہتے ہیں کچھ ورق قانون کے اللہ رب العزت نے ان کو دیے, چھوٹی چھوٹی کتابیں دی, یہ لے جاؤ, یہ لے جاؤ, اب یہ لے جاؤ. وبالکتاب المنیر, اور بعض روشن کتابیں جیسے قرآن پاک ہے, انجیل ہے, توریت ہے, زبور ہے, یہ روشن کتابیں اللہ رب العزت نے دی. روشن تعلیمات سے کھلے کھلے معجزات لے کر. نیز ان میں سے بعض کو مختصر چھوٹے صحیفے دیے گئے, بعض کو بڑی مفصل کتابیں دی گئی. اب اللہ رب العزت آگے کہتے ہیں جب وہ تعلیم سے سمجھ میں نہ آئی اور تکذیب سے باز نہ آئے تو پھر ان کا انجام کیا ہوا وہ تمہارا بھی ہو سکتا ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ثم اخذت الذین کفروا, پھر میں نے پکڑا ان کافروں کو, ان انکار کرنے والوں کو, ان جھٹلانے والوں کو. فکیف کان نکیر, سو کیسا ہوا ان کا انجام. یعنی جس طریقے سے ان کا انجام ہوا ہے وہ تمہارا بھی ہو سکتا ہے. اگر تم اللہ کے قرآن کو جھوٹا کہو گے, اس کی تعلیمات کو سچی تعلیم نہ سمجھو گے, اور اس کے بتائے ہوئے راستے پر نہ چلو گے, اور پیغمبروں کے طریقوں کو اور پیغمبروں کے کاموں کو اپنا کام نہ سمجھو گے, تو ہلاک اور برباد ہو جاؤ گے. جو انجام ان لوگوں کا ہوا ہے وہ انجام تمہارا بھی ہو سکتا ہے. اس لیے اپنے زندگی کو صحیح رخ پر لاؤ. کہنے کا مطلب اللہ کا یہ ہے. آگے فرمایا الم تر ان اللہ انزل من السماء. اب پیچھے سے یہ بات چلی آ رہی تھی, اللہ رب العزت اپنی قدرت کو بیان کر رہے تھے, اپنی وحدانیت کو اور اپنے کرشموں کو بیان کر رہے تھے. تو پھر سے وہی ذکر آ گیا, الم تر ان اللہ انزل من السماء ماء. پیچھے بھی یہ بات آئی تھی کہ اللہ نے 2 دریا بنائے ہیں, اللہ رب العزت نے تمہیں مٹی سے بنایا ہے, پھر تمہیں نطفے سے بنایا ہے. ساری عزت اللہ کے پاس ہے, دن اور رات کا بدلنا, یہ سب کچھ آتے ہوئے اب پھر ہی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل کیا, اتارا آسمان سے پانی کو. فاخرجنا به ثمرات مختلفا الوانها, پھر ہم نے نکالے اس کے ذریعے مختلف رنگ کے پھل فروٹس. اللہ تعالیٰ یہ کہتے ہیں کہ دیکھو پانی ایک ہے, زمین ایک ہے, ہوا ایک ہے, دھوپ ایک ہے, اور تمہیں زمین کے اندر سے رنگ برنگے پھل کھانے کو دیے جا رہے ہیں. کوئی ہرا ہے, کوئی سفید ہے, کوئی سرخ ہے, کوئی سیاہ ہے, کوئی لال ہے, کوئی زرد ہے. اس طریقے سے مختلف رنگ کے تمہیں پھل کھانے کو دیے جا رہے ہیں. یہ مختلف رنگ ایک پانی میں کیسے آ گئے, ایک زمین میں کیسے آ گئے, ایک ہوا نے کیسے بدل دیے, ایک ہی دھوپ نے کیسے بدل دیے. یہ اللہ کی قدرت ہے, اسی رب کی قدرت ہے جس رب کو ہم مانتے ہیں, جانتے ہیں, پہچانتے ہیں, جس رب کی ہم عبادت کرتے ہیں. یہ اسی رب کی کاریگری ہے. طرح طرح کے ان کے رنگ. آگے فرمایا وَمِنَ الْجِبَالِ جُدَدٌ, پھر تم پہاڑوں کو دیکھو, پہاڑوں کو دیکھو, کوئی چھوٹا ہے, کوئی لمبا ہے, کوئی اونچا ہے, کوئی کم ہے, اور ان کے رنگ بھی الگ الگ ہے. کوئی ہریالی ہے, کسی کے اوپر لال ہے, کوئی سیاہ بالکل کالا ہے. اور ان پہاڑوں میں چھوٹے چھوٹے راستے ہیں, ان پہاڑوں میں چھوٹے چھوٹے راستے ہیں. جددن کے معنی یہ جددن یہ جدتن کے جمع ہے, اور اس کے معنی آتے ہیں لکیریں, راستے, چھوٹے راستے جو پہاڑوں کے اندر کو نکالے جاتے ہیں, اس کو کہتے ہیں جددن. وہ راستے بھی کوئی سفید ہے, کوئی سرخ ہے, اور ان کے رنگ بھی مختلف ہے. کوئی بالکل بمائل سیاہ ہے, بالکل کالا ہے. اس طریقے سے اللہ رب العزت نے پہاڑوں کو بھی بنایا ہے. یہ ایک ہی زمین کے اتنے رنگ کیسے ہو گئے؟ کوئی تو ذات ہے جو ان کو بدل رہی ہے. سیاہی میں, سرخ میں, سفیدی میں کوئی تو ذات ہے. اسے کہتے ہیں اللہ. وہی ہمارا رب ہے, وہی ہمارا معبود ہے.
اور وہی ہمارا مقصود ہے اور وہی ہمارا محمود ہے, وہی ہمارا مطلوب ہے اور وہی ہمارا سب کچھ. ماوائے ملجا ہمارا اللہ ہے. اللہ رب العزت یوں بتانا چاہتے ہیں وَمِنَ الْجِبَالِ جُدَدٌ بِيضٌ وَحُمُرٌ, اور پہاڑوں میں گھاٹیاں ہیں, چھوٹے چھوٹے راستے ہیں, کوئی سفید ہے اور کوئی سرخ ہے, کوئی لال ہے. مختلف الوانها, طرح طرح کے ان کے رنگ ہے. اللہ رب العزت نے کلام پاک میں یہ دو رنگ کا ذکر فرمایا, سفید اور سرخ. اصل رنگ یہی ہے, اصل رنگ جو ہے سفید اور سرخ ہے. اب جو بھی رنگ میں ان کے علاوہ جو رنگ ہیں وہ انہی کے اندر ہے. مٹیالہ ہے وہ بھی سفیدی میں سے نکلا ہوا ہے, کوئی زرد ہے تو وہ بھی سرخ میں سے نکلا ہوا ہے. اصل رنگ زمین کے اندر یہ دو ہی ہے. اب جتنے رنگ تمہیں دیکھ رہے ہیں وہ سب انہی میں سے آئے ہوئے. مختلف الوانها, طرح طرح کے رنگ کے ان کے رنگ ہیں. غرابیب سود, غرابیب یہ غربیب کی جمع ہے اور اس کے معنی آتے ہیں اس کے معنی ہے بہت گہرا. سود یہ معنی ہے کالے کے. اسود, یہ اسود کی جمع سود, اور اس کے معنی آتے ہیں کالا, سیاہ. تو بعض راستے جو ہے, بعض گھاٹیاں اور بعض پہاڑ بہت سیاہ ہیں, بہت گہرے کالے ہیں. آگے فرمایا وَمِنَ النَّاسِ, اور آدمیوں کو اللہ رب العزت نے اس پانی کے ذریعے آدمیوں کو بھی بنائے. آدمیوں کے رنگ بھی دیکھو, آدمیوں کے رنگ الگ الگ ہے. کسی کا سفید ہے, کسی کا سیاہ ہے, کسی کا سرخ ہے, اور پھر ان کی زبانیں الگ الگ, اور پھر ان کی سوچ الگ الگ, اور پھر ان کی پسند الگ الگ. کوئی ایک کو پسند کرتا ہے, کوئی دوسرے کو پسند کرتا ہے, اور ان کا ماننا بھی الگ الگ. کوئی اللہ کو مانتا ہے, کوئی اللہ کا انکار کرتا ہے. لوگوں میں بھی مختلف لوگ ہیں, مختلف رنگ کے ہیں, مختلف سوچ کے ہیں, مختلف سمجھ کے ہیں, اور مختلف جگہوں کے ہیں. ہر اعتبار سے ان کو الگ الگ بنایا ہے. کسی کی زبان, ہر ایک کی زبان میں فرق ہے. وَمِنَ النَّاسِ وَالدَّوَابِ, اور کیڑوں کو دیکھو, کیڑوں کے رنگ بھی الگ الگ ہیں. جو کیڑے مکوڑے زمین کے اندر سے نکل رہے ہیں ان کی پکڑیاں دیکھو, ان کے رنگ دیکھو. اللہ کو پہچانو کہ کون ہے انہیں بدلنے والا, ان کے رنگ ایسے کرنے والا. یہ پوائنٹ کس نے کیا ہے؟ تتلیوں کو دیکھو, اس کے علاوہ اڑنے والے جانوروں کو دیکھو, والانعام, پرندوں کو دیکھو, چوپاؤں کو دیکھو, چار پیر والے. ان کے اندر کوئی, ان کی جو چوپائے ہیں ان کی کھال کو دیکھو, ان کی کھالوں پر کتنے رنگ بنے ہوئے ہیں, کتنی دھاریاں ہیں. بعض کیسی دھاری والا, بعض کیسے رنگ والا, بعض کے اندر 3 رنگ ہے, بعض کے اندر 4 رنگ ہے. تو یہ جو رنگ ہے, یہ رنگ کس نے کیے ہیں؟ یہ اللہ رب العزت نے کیے ہیں, یہ اس کی قدرت ہے. وَمِنَ النَّاسِ وَالدَّوَابِ, اور لوگوں میں سے, آدمیوں میں اور آدمیوں میں اس کی قدرت ہے. وَالدَّوَابِ, اور کیڑوں میں, وَالْأَنْعَامِ, اور چوپاؤں میں. مختلف الوانہ, کتنے ہی رنگ ہیں, کتنے ہی رنگ کے بنائے ہیں. اسی طرح یعنی جس طریقے سے پھلوں کے رنگ الگ الگ ہے, مختلف رنگ کے ہیں, جس طریقے سے زمین کی پیداوار اور جانوروں کے, انسانوں کے, اسی طریقے سے رنگ اللہ رب العزت نے بنائے ہیں. کوئی مومن ہے, کوئی کافر ہے انسانوں میں, اور کوئی ڈرتا ہے اللہ سے, کوئی نہیں ڈرتا ہے. کوئی اللہ کی عظمت و جلال, آخرت کے بقا و دوام اور دنیا کی بے ثباتی کو سمجھتے ہیں, اور کوئی اللہ کی عظمت و جلال اور آخرت کی بقا اور دوام اور دنیا کی بے ثباتی کو نہیں سمجھتے ہیں. تو جانوروں کے رنگ, یہ سب چیزیں اللہ رب العزت اپنی قدرت کو بیان کر رہے ہیں. اور اللہ کی قدرت کو بیان کرنے کا مقصد یہی ہے کہ اس رب کو پہچانو, اس کی عبادت کرو, اس کو مانو, ماننے کی چیز کو. اور وہ ذات ہے جو سب کچھ کر سکتی ہے اور سب کچھ کر رہی ہے اور سب کچھ کرنے پر قادر ہے. انشاءاللہ اگلی آیت کے جو آخری ٹکڑا ہے وہ انشاءاللہ دوسری تفسیر جو ہوگی اس میں آپ کے سامنے بات آئے گی. اللہ رب العزت ہم سب کو اس سبق سے اللہ کی قدرتوں کو, اللہ کی وحدانیت کو پہچاننے کی توفیق نصیب فرمائے. صحیح معنوں میں ہمیں اللہ رب العزت کا فرما بردار بندہ بنائے, اور اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم سے ہمارا تعلق مضبوط بنائے, اور اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے عبادت گزار بندوں میں شامل فرمائے.
सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैहि सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन अल्हम्दुलिल्लाह।